پورا مہینہ روزے رکھے, رات کو تراوی پڑھی, اللہ ساتھی ہو گیا, اللہ ساتھی ہو گیا, گناہ معاف ہو گئے. چار آدمی اٹک جاتے ہیں, چار آدمی اٹک جاتے ہیں, ان کا کیس نہیں لگتا, انہوں نے تاریخ پہ جان دی ہے, انہوں نے تاریخ پہ جان, میں تاریخ دے دیو جب تک یہ کام نہیں چھوڑتے نا, انہوں نے تاریخ پا دیو, فیصلہ نہ سناؤ. کیا فیصلہ؟ بخشش نہیں, نہیں ہوگی. کون چار آدمی؟ شراب پینے والا, مستقل شراب پینے والا, ماں باپ کا نافرمان, رشتہ داروں سے توڑنے والا, رشتہ داروں سے لڑنے والا, دل میں کینہ رکھنے والا, لوگوں سے کینہ, بغض, بغض ہے نفرت, مجھے مولوی شوق صاحب سے نفرت ہو گئی, اس کو کہتے ہیں بغض. اور کینہ کسے کہتے ہیں؟ کہ میں ان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہوں, نقصان پہنچانا, میں انہوں سٹنا ہی سٹنا ہے, میں دی ٹانگ چھکنی ہی چھکنی ہے, اے کاری میں انہوں دات انہوں آون دے, مڑ ویکھ میں کی کرے نا. یہ جتنے ہیں اس کو کہتے ہیں کینہ, کینہ. چار آدمی, مستقل شرابی, توبہ کر لے تاریخ لگ جائے گی معاف, ماں باپ کا نافرمان, توبہ کر لے معاف, لڑائی کرنے والا, توبہ کر لے معاف, کینہ رکھنے والا, توبہ کر لے معاف, چھوٹے معاف, ساری زندگی شراب پی, یا اللہ معاف, چل معاف, ماں باپ کو دکھ دیا, یا اللہ معاف, چل معاف, بغض رکھا, یا اللہ معاف, چل معاف, لڑائیاں کی, یا اللہ معافی دے, چل معاف. رمضان اللہ کی, عرش پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے, عرش پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے, اور اعلان, کوئی لینے والا آؤ, کوئی مانگنے والا آؤ, کوئی بخشے چاہنے والا آؤ, کوئی جنت چاہنے والا آؤ, کوئی دنیا لینے والا آؤ, کوئی شفا لینے والا آؤ, کوئی رزق لینے والا آؤ, اولاد لینے والے آؤ, عزت لینے والے آؤ, کام بنا, آ جاؤ, اللہ دینے کے لیے آ گیا ہے, آ گیا ہے, آ گیا ہے. پورا مہینہ اللہ کا عرش پہلے آسمان پر ہوتا ہے, ایک فرشتہ پورا مہینہ اعلان کرتا ہے, نیکی کرنے والے آگے بڑھ, خوشخبری ہو, برائی کرنے والے بس کرتے پیچھا آ جا, اوے ہٹیا, اوے مڑیا, اوے ہٹیا, اوے مڑیا, اوے ہن بس کر, نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی, ارے بدنی کا موت کا پیغام آ جائے, اور غفلت میں چلے گئے تو مارے گئے, برباد ہو گئے. اللہ کو لینے کا سیزن آ گیا, افطاریاں کرواؤ, سحریاں کھلاؤ, ضروری نہیں زیادہ پیسے, ایک کھجور کھلا دو روزے والے کو, تمہیں اس کے روزے کا اجر مل گیا, ایک گھونٹ پانی پلا دو, تمہیں اس کے روزے کا اجر مل گیا, ایک لقمہ سحری میں کھلا دو, اس کے روزہ رکھنے کا تمہیں اجر مل گیا. اپنے مزدوروں سے کام تھوڑا کرواؤ, اپنے ملازموں سے کام تھوڑا کرواؤ, خود بھی کام تھوڑا کرو, روزانہ چھڑیا جائے, روزانہ چھڑیا جائے, روزانہ چھڑیا جائے, کم تھوڑے کر لو, کم چھوٹا کر لو, چھٹی لے لو, چھوٹا کر لو, روزہ نہ چھوٹے, تراوی نہ چھوٹے. تراوی کے ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے, ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے. وی تراویاں, 40 سجدے کتنے ہو گئے بھائی؟ 60,000 نیکیاں, 60,000 نیکیاں. اور جنت میں سرخ یاقوت کا ایک محل جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے, اور جنت میں ایک درخت سونے چاندی کا جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکتا ہے, 5 سیکنڈ کے سجدے پر 1500 نیکی, سرخ یاقوت کا گھر اور سونے چاندی کا درخت. 20 تراوی, عشاء نماز 1.5 گھنٹے سے زیادہ نہیں لگتا, 1.5 گھنٹہ دے دو اللہ تعالیٰ کو, 1.5 گھنٹہ دے دو اللہ تعالیٰ کو, اور 29 کی رات بخشش کا پروانہ لے لو.